السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو زیارت کرانے جا رہے ہیں مسجد امامہ کی۔ یہ مسجد امامہ ہے اور اس طرف روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ حرم پاک وہ سامنے گنبدِ خضرا ہے۔ آج 12 ربیع الاول کا دن ہے اور ہم مدینہ شہر میں ہیں، اور یہ زیارت کریں آپ سب۔ مدینہ شہر میں ہے، 12 ربیع الاول۔